آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا، صحیح الجامع کی روایت ہے 5767 اور سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے 1367، ما من مسلم یعود مسلما غدوة الا صلى علیہ 70,000 ملک. سیدنا صوبان رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ روایات کس قدر خوبصورت ہے کہ جو شخص کسی مسلمان کی بیمار پرسی کے لیے جاتا ہے، عیادت کے لیے جاتا ہے صبح کے وقت، 70,000 فرشتے اس کی بخشش اور مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں. کب تلک؟ حتی یمسی، جب تک شام نہیں ہو جاتی. وَإِنْ عَادَهُ عَشِيَّةً صَلَّى عَلَيْهِ 70,000 مَلَكٌ حَتَّى يُصْبِحْ، اور اگر شام کو بھی آتا ہے اس کی عیادت کرنے کے لیے تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کی بخشش کی دعاؤں میں لگ جاتے ہیں. وَكَانَ لَهُ خَرِيفٌ فِي الْجَنَّةِ، اور اس کے لیے جنت میں ایک باغ تیار کر دیا جاتا ہے. اب سوچنے کی بات یہ ہے، ایک مسلمان کی بیمار پرسی کرنا اور عیادت کرنا یہ ایک مسلمان کا حق ہے، لیکن اس پہ کتنا وقت لگتا ہے، کتنے اخراجات اٹھتے ہیں. ایک معمولی سی نیکی، لیکن اللہ عزوجلال اس کی قدردانی کس طرح کرتے ہیں، 70,000 فرشتوں کو اس کی بخشش اور مغفرت کی دعاؤں کا پابند کر دیتے ہیں.